امن و امان کی صورتحال کو لے کر نہ صرف قبائلی علاقوں بلکہ ملک کے دیگر شہروں میں بھی سرچ آپریشن جاری ہیں۔ سی آئی ڈی پولیس نے کراچی کے علاقے سہراب گوٹ سے کل عدم تحریک طالبان کے 3 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان سے 30 کلو آتش گیر مادہ، 2 دستی بم، 3 کلاشن کوفیں اور کارتوس قبضے میں لیے گئے۔ ایس پی سی آئی ڈی فیاض کے مطابق گرفتار دہشت گردوں میں عابد شاہ، شاکر اور صادق شامل ہیں۔ ملزمان کراچی میں بینک ڈکیتی کی کئی وارداتوں میں ملوث ہیں۔ وہ لوٹی ہوئی رقم وزیرستان اور وانا میں اپنے ساتھیوں کو بھجواتے تھے اور وہاں سے اسلحہ اور آتش گیر مادہ منگواتے تھے۔ ملزمان ساتھیوں کے بارے میں بھی انکشاف کیا ہے جن کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ گرفتار دہشت گرد وزیرستان میں سیکورٹی فورسز پر حملے اور بے گناہ افراد کے سر قلم کرنے کے واقعات میں ملوث ہیں۔